9 मई के 12 मुकदमात में इमरान खान का जिस्मानी रिमांड कालअदम करार। हर गुजरता दिन इस बात पर एक नई मुहर तस्दीक सब्त कर देता है कि 9 मई एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था। आज का फैसला भी बातिल की शिकस्त और हक की फतह है। अस्सलाम वालेकुम मेरे पाकिस्तानियों, आप देख रहे हैं लॉ एंड स्टेट विद एडवोकेट अतीक रहमान सिद्दीकी। इससे पहले कि मैं आज की खबरें और अपना कानूनी और सियासी तजिया पेश करूं, आपसे गुजारिश है कि मेरे आप चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको मेरे वीलॉग के नोटिफिकेशन रेगुलर मिलते रहें और 5 वार को हम शिकस्त दे सकें। सबसे इम्पोर्टेंट खबर जो कि अभी मैंने पढ़ी है उसकी तफसील ये है कि लाहौर हाई कोर्ट के बानी पीटीआई के 12 मुकदमात में जिस्मानी रिमांड का फैसला कालअदम करार दे दिया गया है। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने कहा कि एटीसी के जज को देखना चाहिए था कि रिमांड बनता भी है कि नहीं, इमरान खान के खिलाफ सेक्शन क्या लगा है। अदालत ने फैसला महफूज सुनाते हुए बानी पीटीआई के वीडियो लिंक पर हाजिर का नोटिफिकेशन भी कालादम करार दे दिया। समाअत के दौरान जस्टिस तारिक सलीम शेख ने कहा कि इंतशार को साबित करना सबसे मुश्किल काम है। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब ने बानी पीटीआई को ट्वीट्स पढ़ते हुए कहा कि इनके जरिए एक मखसूस बयानिया घड़ा गया, जिस पर जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने कहा कि इससे ज्यादा धमकियां तो आजकल जजों को मिल रही हैं। प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा कि इमरान खान के खिलाफ सेक्शन 121 के तहत बगावत की कार्रवाई भी होगी, जिस पर जस्टिस तारिक सलीम शेख ने कहा कि यह सेक्शन तो लाहौर हाई कोर्ट ने पहले ही कालादम करार दे दिया है। जस्टिस अनवारुल हक ने कहा कि 9 मई के बाद कब आपको ख्याल आया कि बानी पीटीआई के वॉइस मैचिंग टेस्ट और दीगर टेस्ट होने चाहिए। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने कहा सवाल ये पैदा होता है कि जिस्मानी रिमांड क्यों चाहिए। आपने पॉलीग्राफिक टेस्ट कराना है तो मुल्जिम तो वैसे ही जुडिशियल रिमांड पर जेल पर मौजूद है और आप खुद कह रहे हैं कि मैजिस्ट्रेट्स के पास तमाम इख्तियारात हैं कि ये टेस्ट कराए। आप इस सवाल का जवाब नहीं दे पा रहे कि गिरफ्तारी अब क्यों डाली गई। आपने जिस मौके पर गिरफ्तारी डाली वो टाइमिंग बहुत अहम है। जस्टिस अनवारुल हक ने कहा कि आपको पता है कि एक बंदा जेल में है तो गिरफ्तारी क्यों नहीं डाली गई। प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा कि बानी पीटीआई का फोटोग्रामेटिक टेस्ट भी कराना है। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने कहा कि इसके लिए आपको 10 रोज के जिस्मानी रिमांड की जरूरत नहीं है, बल्कि आप जेल से भी उनका सैंपल ले सके हैं। अगर मुल्जिम फोटोग्रामेटिक टेस्ट नहीं करवाता तो खुद इस नताइज का जिम्मेदार होगा। आप मुल्जिम को फोटोग्रामेटिक टेस्ट के लिए फोर्स तो नहीं कर सकते। जस्टिस अनवारुल हक ने कहा आपको कब ख्याल आया कि आप मॉडर्न डिवाइसेस की तरफ जाना चाहिए। प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा कि फोटोग्रामेटिक टेस्ट के लिए सहूलत जेल के अंदर ही है, बाहर ले जाने की जरूरत नहीं। जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने कहा कि पहला फर्ज तफ्तीशी का है कि वो देखे कि जुर्म बनता है या नहीं, फिर जज का फर्ज वो स्क्रीन पर लगा कर देखे कि क्या वाकई जुर्म बनता था या नहीं। जिस पर जस्टिस अनवारुल हक ने कहा अगर दरख्वास्त गुजार ने एहतजाज की कॉल दी तो ये जुर्म कैसे बनेगा। अगर दरख्वास्त गुजार हमलों को लीड करता तो फिर ये जरूर जुर्म होता। दरख्वास्त गुजार के खिलाफ क्या मटीरियल है। प्रोसिक्यूटर जनरल इस बात का खुद जवाब दें। इस पर डिटेल में जब उन्होंने कहा वो तो एक सबसे बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के चेयरमैन थे बल्कि, और उन्होंने एक कानूनी और आईनी तौर पे एहतजाज की कॉल दी थी, तो इसमें उन्होंने कौन सा जुर्म किया है। और अगर कोई ऐसी कुछ मटेरियल होता कि जनाब हमला कर दें, उन्होंने तो मैंने जितने भी आप ट्रांसक्रिप्ट दिखा रहे हैं, ये ऑडियो वीडियो दिखा रहे हैं, उसमें तो उन्होंने कोई नहीं कहा कि जनाब आप किसी ट्रांसमिशन पे या कोई इंस्टॉलेशन पे या किसी सेंसिटिव ऑफिस पे हमला कर दें और वो भी एक मुसल्ला तौर पे। तो ऐसा कोई स्टांस आपके पास या सब्सटेंस मौजूद नहीं है। जस्टिस तारिक सलीम शेख ने कहा कि एटीसी के जज को देखना चाहिए कि रिमांड बनता भी था कि नहीं, दरख्वास्त गुजार के खिलाफ सेक्शन लगते भी हैं कि नहीं। इसके अलावा जस्टिस अनवारुल हक पन्नू ने कहा कि इसी बात पर आ जाएं कि आप ये मोबाइल कैसे रिकवर करेंगे। मुल्जिम तो जेल में है, तफ्तीशी मुल्जिम को लेकर तो नहीं जा सकता, तो कैसे मोबाइल बरामद होगा। प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब के दलाल मुकम्मल होने के बाद अदालत ने केस का फैसला जो महफूज किया था वो सुनाया। वाज़ेह रहे कि इंसदाद दहशत गर्दी लाहौर की अदालत ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई का 9 मई के 12 मुकदमात में 10 दिन का जिस्मानी रिमांड मंजूर किया था। इस
حوالے سے میں اور فردر بریف کر دوں کہ لاہور میں عمران خان صاحب کے جہاں اوورال 200 سے زیادہ کیسز تھے، تو لاہور میں 9 مئی کے حوالے سے جب عمران خان صاحب کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے غیر قانونی طریقے سے، غیر آئینی طریقے سے ہائی کورٹ سے اغوا کیا گیا تھا، میں سمجھتا ہوں ان کے خلاف 37 FIRs لاہور میں درج کی گئی تھی، جس میں سے 12 میں پہلے ہی ان کو بیل ہو چکی ہیں، اور یہ نئے جو انہوں نے کیس ڈالے تھے اس کو اب اس میں ابھی ڈیٹیل آرڈر نہیں آئے، لیکن جب آپ نے ریمانڈ بھی کینسل کر دیا اور گرفتاری بھی کر دی تو میرا خیال ہے کہ جو آرڈر آئیں گے اس میں یہ بتایا جائے گا کہ جناب کانٹینٹس کوئی نہیں ہے، اور عمران خان صاحب کو مالا فیڈی اور ٹو اچیو الٹیریئر موٹیوز اس لیے انہوں نے یہ گرفتاری ڈالی تھی کیونکہ سب کو معلوم ہے عمران خان صاحب موسٹلی کیسز میں بیل پہ ہیں، یا پھر جو ان کی کنوکشن تھی وہ سیٹ اسائڈ ہو گئی ہے، سسپینڈ ہو گئی ہے، تو عمران خان صاحب رہا ہو سکتے تھے، تو انہوں نے یہ گرفتاریاں ڈالی ہیں مقدمہ میں تاکہ عمران خان صاحب کو مزید جیل میں رکھا جائے، اور سب کو معلوم ہے کہ عمران خان صاحب بے گناہ تمام کیسز میں، اور ان کا مقصد یہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے جیل میں رکھا جائے۔ تو انشاءاللہ جو یہ چیزیں چل رہی ہیں، بڑی اچھی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں ہائی کورٹ میں بھی، اور لاہور میں بھی ہوئی ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی، سپریم کورٹ میں، تو چیزیں چینج ہو رہی ہیں، تھوڑا سا ٹائم لگے گا لیکن انشاءاللہ اچھا وقت آنے والا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور امپورٹنٹ خبر، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 39 ممبران اسمبلی کو اپنی ویب سائٹ پر PTI کا ممبر ظاہر کر دیا۔ اس سے پہلے ہی ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ جناب آئی واز دی پارٹ آف دیٹ ٹیم، اور ہم نے ڈے بیفور یسٹرڈے جو KPK کے ممبران صوبائی اسمبلی ہیں یا پنجاب کے صوبائی اسمبلی کے تھے، 91 تھے KPK سے اور 105 پنجاب اسمبلی کے، ان کے تمام ایفیڈیوٹس ہم نے سبمٹ کر دیے تھے، اور کس طرح سے ہم نے سبمٹ کیا تھا بڑے پروفیشنل انداز میں تاکہ کوئی پرابلم نہ ہو، وہ کروا دیے تھے۔ اور کل رہ گیا تھا سندھ کے یا بلوچستان کے ایک آدھ جو سیٹیں تھیں وہ بھی کل کمپلیٹ کر دی گئی ہیں، اور باقی جو 41 سیٹس ہیں جس کو ظاہر نہیں کیا تھا ممبران نے جب الیکشن لڑا کہ وہ PTI کے ہیں، تو انہوں نے بھی ایفیڈیوٹس دے دیے ہیں، ہم نے وہ بھی سبمٹ کر دی ہیں، تو امید ہے کہ اتوار تک جو ہے وہ ان کے بھی لسٹ جو ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان ظاہر کر دے گی، اور مقصد یہی ہے کہ جتنا یہ روک سکتے تھے، جتنا روڑے اٹکا سکتے تھے انہوں نے اٹکائے۔ اب جو 12 جولائی کا، میں پہلے بھی اپنے ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ جو 12 جولائی کا فیصلہ سپریم کورٹ کی فل بینچ نے کیا، خاص کر 8 ججز نے، اور 3 ججز بھی موسٹلی PTI کو سبسٹانس تھا، تو مختصر یہ کہ یہ 11/2 کا فیصلہ تھا، اس میں جو ججمنٹ دی گئی ہے اس میں واضح طور پہ اتنا اچھے طریقے سے ذکر کیا گیا تھا، میں سمجھتا ہوں کہ آتھر جسٹس منصور علی شاہ اور اطہر من اللہ صاحب نے، کہ اگر ہمارے اس آرڈر کی کوئی کمپلائنس نہیں ہوگی تو آپ کو کوئی نئی مسیلینیس پٹیشن فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، نہ فل بینچ بیٹھنے کی ضرورت ہے، آپ چیمبر میں آ کر بتا سکتے ہیں کہ جناب کمپلائنس نہیں ہو رہی یا روڑے اٹکائے جا رہے ہیں۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ کس طرح الیکشن کمیشن آف پاکستان نے پینترے بدلے، اور جو یہ غارت گروں کے اور یہ فارم 47 کی ناجائز حکومت روڑے اٹکا رہی تھی ان کا اسٹانس نہیں، بلکہ الیکشن کمیشن نے اون کیا، بورو کیا الیکشن سپریم کورٹ کے فیصلے کو، اور پہلے بھی اس طرح کا فیصلہ کیا اور اسی کے کمپلائنس میں کیا جا رہا تھا۔ کئی طبقہ کہہ رہا تھا کہ جناب ایسا نہیں ہوگا، وہ قبول نہیں کریں گے، لیکن میرا خیال ہے کہ رائٹ ڈائریکشن میں الیکشن کمیشن آف پاکستان ان کمپلائنس آف دی آرڈر ججمنٹ آف دی فل بینچ آف سپریم کورٹ وہ کر رہی ہے، اور اتوار تک تمام ممبر صوبائی اسمبلی اور قومی اسمبلی کو شو کر دیں گے، اور پھر انشاءاللہ ان کو جو ہے سیٹیں بھی ریزرو سیٹیں ملے گی۔ اس والے سے تفصیل الیکشن کمیشن اور چیف الیکشن کمیشن سلطان سکندر راجہ نے توہین عدالت سے بچتے ہوئے سپریم کورٹ کی ڈیڈ لائن 4 دن قبل ہی 39 ممبران قومی اسمبلی کو پاکستان تحریک انصاف کا امیدوار قرار دے دیا ہے۔ اب باقی 41 ممبران کا فیصلہ بھی 28 جولائی سے قبل کیا جانا ضروری ہے۔ اطلاعات کے مطابق 41 ممبران قومی اسمبلی کے نوٹیفیکیشن آج جاری ہو جائیں گے۔ یوں قومی اسمبلی PTI 83 ممبران اسمبلی کے ساتھ سنگل لارجسٹ پارٹی بن جائے گی۔ امید ہے 3 اگست تک مخصوص نشستوں پر بھی کامیاب PTI خواتین اور اقلیتی امیدواروں کی کامیابی کے بعد نوٹیفیکیشن کے بعد ان کی تعداد 117 ہو جائے گی۔ کہاں ہیں وہ بڑے ارسطو جو کہتے تھے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں ہوگا؟ پہلے بھی تو 90 دنوں میں الیکشن کرانے کے سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل نہیں ہوا تھا، لیکن the time has changed، اب اس پہ عمل بھی ہوگا، اور انشاءاللہ بہت جلدی ان فارم 47 کو ہم گھر بھیجیں گے۔ امید ہے صدر آصف علی زرداری، وزیر اعظم شہباز اور غارت گر الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن، اور آج لاہور ہائی کورٹ کے عمران کے خلاف سیکشن 121 اور انتشاری ٹوٹے کے حوالے سے انسداد دہشت گردی عدالت
عدالت کے جج کی طرف سے دیے گئے 10 روزہ جسمانی ریمانڈ اور ویڈیو لنک پہ حاضری کے نوٹیفیکیشن کو کالعدم قرار دینے کے آرڈر کے بعد کل بروز جمعہ مبارک کرتے ہوئے 8 فروری کو عوام کی جانب سے پی ٹی آئی کو دیے گئے مینڈیٹ کے تسلیم کریں گے اور احترام بھی کریں گے۔ اور آخری میں ایک نوٹ ضرور کروں گا کہ جیسا کہ آپ کو آج معلوم ہے کہ ٹرمپ پہ کچھ دنوں پہلے حملہ ہوا اور پھر کمپیریزن ہوا پاکستان کے جو سابقہ پرائم منسٹر پہ حملہ کیا گیا اور کیا ہوا، اور وہاں پر اس کی چھوٹی سی تحریر اور اس کے پر اجازت چاہوں گا۔ امریکہ میں صدارتی امیدوار ٹرمپ پر گولی چلی، حملہ آور فوری طور پہ مارا گیا، پارلیمنٹ نے احتساب کیا، سیکرٹ سروس کی ڈائریکٹر نے اپنی ناکامی کا اعتراف کیا اور انہیں آج مستعفی ہونا پڑا۔ پاکستان میں شہباز شریف کی حکومت کی سرپرستی میں سابق وزیر اعظم عمران خان پر قاتلانہ حملہ ہوا، گولی چلی اور آج تک قاتلوں اور مجرموں کے خلاف کوئی ایکشن تک نہیں لیا گیا ہے، نہ لینے دیا جا رہا ہے۔ سپریم کورٹ تک اپنا منہ سی کر بیٹھی ہوئی ہے کیونکہ حملہ آور اپنے ہی لوگ تھے، یعنی طاقتور اور غارت گر لوگ۔ والسلام، پاکستان زندہ باد، عوام زندہ باد۔